اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویڈیو شروع کرنے سے پہلے جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا پلیز سبسکرائب کر لیجئے گا میری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا اور لائک کیجئے گا اور بیل آئیکن پریس کر لیں تاکہ آپ کو نیکسٹ آنے والی ویڈیو میری ملتی رہے
پلیز اس کو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور جنہوں نے میرا چینل ابھی سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز سبسکرائب کر لیجیے گا اور ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ.